آپ کے بہت سارے 70s 80s کی موویز کے شوٹس یہاں پہ ہوئے ہوئے ہیں, بہت زیادہ ہسٹوریکل ویلیو اس جگہ کی. مینجمنٹ کا یہ خیال تھا کہ اٹس اے ہسٹوریکل پراپرٹی, اور ہسٹوریکل اتنی جو آپ کی چیز ہے ہیریٹیج ویلیو جو ہے, اس کو ریہیبلیٹیٹ کرنا چاہیے, اس کو یہاں پر الائیو کرنا چاہیے دوبارہ.